السلام علیکم جی، امید ہے آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج ہمارے ایک اور مہمان آئے ہیں جی، لائق صاحب۔ آج لائق ڈوگ ہمارے ساتھ شکار کھیل رہے ہیں، کافی اچھا رزلٹ دے رہے ہیں، تو دیکھیے جی یہ کیسی گیم کرواتا ہے ہمیں۔ لائق کو شکار کا اتنا شوق ہے کہ وہ راجہ حسیب سے سنبھالا بھی نہیں جا رہا ہے، کہتا ہے مجھے چھوڑو، میں نے شکار پکڑنے جانا ہے۔ لائق آج پھر وہی ساتھی، راجہ یاسر اور راجہ حسیب۔ اللہ کے بندے، دوست سے مرغابی آ گئی ہے۔ یا آپ جا کے لینی ہے سیب۔ لگ گیا سر، آیا اسیبے، آپ چاہ لیا کتے نے دوجی چاہ کے لے آن دے، بڑا دان ہے۔ او دے اشارہ کر رہا کتا، باہر سے تو آنا بترے بچا کے وار جان، چنگا بندہ تو بھی ہے۔